أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين والسامعين. فقد قال المؤلف إمام الدعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمنا الله وإياه ونفعنا بعلومه في هذه الدنيا والآخرة في كتابه نواقض الإسلام الثالث: من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر. نعم، بارك الله فيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قابل قدر اور قابل احترام سامعین حضرات، بھائیو اور بہنوں اور بیٹیو، نواقض الاسلام جو امام الدعوت السلفیہ اور عظیم مجدد اور مصلح شیخ محمد بن عبد الوہاب التمیمی رحمہ اللہ کی ایک عظیم اور گران قدر اور انتہائی قیمتی تالیف ہے، جس میں وہ امور بیان ہوئے ہیں بڑی جامعیت کے ساتھ، جن کے ارتکاب سے، کسی ایک امر کے ارتکاب سے بندے کا ایمان اور اسلام ختم ہو جاتا ہے اور برباد ہو جاتا ہے. تو اس طرح اس کتاب کی بڑی اہمیت ہے. اللہ پاک کا فرمان ہے بَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، کہ جو شخص امور ایمان میں سے کسی امر کا انکار کر بیٹھے تو اس کی تمام نیکیاں، زندگی بھر کے اعمال، اس کے حج و عمرے، نمازیں، زکاتیں، روزے، سب کے سب برباد ہو جاتے ہیں، والعیاذ باللہ. اس لیے اس وضو کا خصوصی اہتمام ہونا چاہیے. ہم نے جو 10 نواقض اس کتاب میں مذکور ہیں، کل بھی الحمدللہ 2 پڑھ لیے تھے، ان کا خلاصہ یہ ہے کہ شرک سب سے پہلا ناقض اسلام ہے، جس کے ارتکاب سے بندہ یکسر اسلام سے محروم ہو جاتا ہے. اور شرک کا معنی اللہ تعالیٰ کی جو عبادت ہے
کوئی بھی عبادت وہ کسی غیر اللہ کی طرف پھیر دی جائے، یا کسی بھی عبادت کا جز کسی غیر اللہ کو دے دیا جائے، تو یہ شرک ہے، شراکت ہے، اللہ رب العزت کی غیرت کو للکارنے والا ایک امر ہے. اور شرک کیا ہے، شراکت کیا ہے؟ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف کمزوری اور ضعف کو منسوب کرنے کی ایک سازش ہے. شراکت جیسے آج کل بھی اصول ہمارے ہاں چلتا ہے، کاروباری شراکت، پارٹنرشپ، یہ شراکت آپ کب کرتے ہیں؟ کوئی یہ چاہے گا کہ میرے پروفٹ میں کوئی دوسرا شریک ہو؟ کوئی نہیں چاہے گا، لیکن مجبوراً شراکت کرنی پڑتی ہے. مثلا سرمایہ کی کمی ہے تو آپ کوئی پارٹنر تلاش کرتے ہیں، کوئی شریک جو ساتھ شامل ہو جائے اور مطلوبہ سرمایہ حاصل ہو جائے تاکہ کام صحیح طریقے سے کر سکے. یا پھر بعض اوقات سرمایہ کی کمی نہیں ہوتی لیکن افرادی طاقت کی کمی ہوتی، کاروبار وسیع ہوتا ہے، آپ اکیلے ہیں تو کسی پارٹنر کو ساتھ ملاتے ہیں، ادھر آپ دیکھیں ادھر میں دیکھتا ہوں. تو یقیناً یہ شراکت داری کا نظام جو ہے وہ کسی کمزوری کی بنیاد پر ہوتا ہے. تو اس خالق اور مالک میں اللہ کے بندوں کون سی کمزوری ہے آپ نے دیکھی جو اس کی شرکا مقرر کر لیے اور ان کے نام عبادتیں منسوب کر لی؟ تو یقیناً یہ بڑا گمبھیر ایک معاملہ ہے جس سے بندہ فوراً اسلام اور ایمان کی دولت سے محروم ہو جاتا ہے اور اس کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں. اور وہ سارے نتائج جو کل ہم نے ذکر کیے تھے وہ اس پر لاگو ہو جاتے ہیں. اور دوسرا ناقص جو آپ نے پڑھا کل، وہ وسائط کا مقرر کرنا کہ بندہ کسی واسطے کو مقرر کرے اپنے اور پروردگار کے درمیان. بتایا گیا تھا کہ واسطے کی دو صورتیں ہیں، ایک ہے اس واسطے کو پکارنا اور اس کو اللہ کا قرب قرار دینا، یہ شرک ہے جس میں مکہ کے کفار شریک تھے، ملوث تھے، یہ شرک ہے. اور ایک ہے کہ پکارنا اللہ ہی کو لیکن کسی کے واسطے سے، کسی کے وسیلے سے، شخصی وسیلہ، یہ شرک تو نہیں لیکن بدعت ہے. اور بدعت بھی بڑا ہیبت ناک گناہ ہے. تو یہ دو ناقص ہم نے کل بحمد اللہ پڑھ لیے اور آج تیسرا جو ہے وہ پڑھا گیا ہے. الثالث، اے الناقض الثالث، تیسرا ناقض یا تیسرا وہ عمر جو بندے کے اسلام کو گرا دیتا ہے، ڈھا دیتا ہے اور برباد کر دیتا ہے. من لم یکفر المشرکین، جو شخص مشرکین کو کافر نہیں سمجھتا، او شک فی کفرہم، یا شک کرتا ان کے کفر میں، او صحح مذہبہم، یا صحیح قرار دیتا ہے ان کے مذہب کو، کفر، وہ شخص بھی کافر ہو جاتا ہے. تین امور ہیں. نمبر ایک، مشرکین کو کافر قرار نہیں دیتا. نمبر دو، ان کے کفر میں اس کو شک ہے، یعنی زبان سے کہتا تو ہے کہ یہ کافر ہے لیکن دل میں شک ہے کہ پتہ نہیں ہیں یا نہیں. اور نمبر تین، او صحح، یا صحیح قرار دے مذہبہم، ان کے مذہب کو، ان کے عقائد کو. تو یہ تینوں چیزیں بندے کو کافر بنا دیتی. لیکن مشرکین جو ہیں ان کو اللہ نے کافر کہا ہے، جیسے نصارہ، یہودی، مشرکین مکہ، ان کے کفر کا اللہ پاک نے اعلان کیا. فرمایا، لقد کفر الذین قالوا ان اللہ المسیح ابن مریم، وہ لوگ کافر ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالی
مسیح ابن مریم ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو جو اللہ کہتے ہیں وہ کافر, تو اللہ نے ان کے کفر کا اعلان کیا, آپ ان کو کافر نہ کہیں, تو اس کا معنی اللہ کے اعلان کی تکذیب ہے. نعوذ باللہ اللہ کے اعلان کو جھوٹا قرار دے رہے, تو ایسے بندے کے کفر میں کیا شک ہوگا. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, دوسرا مقام ہے کہ ان لوگوں نے کفر کا ارتکاب کیا, وہ لوگ کافر ہو گئے جن کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تین کا تیسرا ہے. عیسائیوں کا عقیدہ تھا, عیسائیوں کے مختلف گروہ ہیں, ایک گروہ کا عقیدہ یہ کہ عیسیٰ اللہ ہے, عیسیٰ بذات خود اللہ ہے. دوسرے گروہ کا عقیدہ یہ ہے کہ تین عناصر ہیں جن کے جمع ہونے سے ایک اللہ بنتا ہے, ایک عنصر اب کا, دوسرا ابن یعنی بیٹے کا, اور تیسرا روح القدس کا. تو اب جو ہے وہ اللہ ہے اور ابن عیسیٰ, روح القدس جبریل, ان تینوں کے اکٹھا ہونے سے پورا الہ بنتا ہے. تو انہوں نے کیا کہا, ان کا عقیدہ کیا کہ اللہ جو ہے وہ تین کا تیسرا ہے, یعنی ایک اخنوم ابن باپ کی, ایک اخنوم ابن بیٹے کی, اور ایک روح القدس کی. تو اللہ ان تین کا ایک جز ہے, نعوذ باللہ. تو تین کا تیسرا اللہ ہے اور ان تینوں سے مل کر مکمل الہ بنتا ہے. فرمایا کہ جن کا یہ عقیدہ ہے وہ لوگ بھی کافر ہیں. تو اللہ تعالیٰ جن لوگوں کو کافر کہے, عیسائیوں کو اللہ نے کافر کہا, ہم ان کو کافر نہ سمجھیں یا ان کے کفر میں شک کریں, تو یقیناً یہ ہمارے کفر پر منتج ہوگا. جو ان کو کافر قرار نہیں دیتا وہ خود کافر, جو ان کے کفر میں شک کرے گا وہ بھی کافر. یہود کے بارے میں کیا فرمایا, ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر الحق. ان کے دو افعال کا ذکر کیا, ایک اللہ کی آیتوں کے ساتھ کفر کرنا اور دوسرا نبیوں کو قتل کرنا. یہود, یہ ان کا کردار, سیاہ کردار, اللہ تعالیٰ کی آیات کے ساتھ کفر, انکار, جس بنا پر ان کو کافر کہا گیا, اور انبیاء کو قتل کرنے کا گھنونا جرم. تو اللہ تعالیٰ نے یہود کو بھی کافر کہا ہے, جو ان کو کافر نہیں کہے گا وہ خود کافر ہے, یہ یہود کے کفر میں شک کرے گا وہ بھی کافر. ایک اور مقام پر فرمایا, فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به, جب ان کے پاس وہ دین آ گیا جس کو یہ خوب جانتے ہیں, وہ نبی آ گیا جس کو خوب پہچانتے ہیں, تو اس کا انہوں نے انکار کیا, کفر کیا ان کا. یہاں بھی اشارہ یہود کی طرف ہے کہ انہوں نے, یہود نے, نصارہ نے اپنی کتابوں کو بھی نہیں مانا, اپنے انبیاء کو بھی نہیں مانا, اور محمد رسول اللہ کو بھی نہیں مانا صلی اللہ علیہ وسلم. کیسے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت انبیاء سابقین نے دی, ان کی خبر سابقہ انبیاء نے دی ہے, عیسیٰ علیہ السلام نے دی, موسیٰ علیہ السلام نے دی, کیونکہ نبی علیہ السلام کا ذکر تورات میں بھی ہے اور انجیل میں بھی, تورات میں بھی ہے اور انجیل میں بھی. اور یہ نہیں مانتے, تو مانا یہودی تورات کو نہیں مانتے اور عیسائی انجیل کو نہیں مانتے اور اللہ کے نبی کی دعوت کو بھی نہیں مانتے. یہ تو ان کا مرکب کفر ہے, کفر در کفر. اس لیے فباؤ بغضب علی غضب قرآن کہتا ہے کہ یہ دوہرے غضب کے ساتھ لوٹے. دوہرا غضب کیا ہے؟ ایک غضب اپنے نبی کی تعلیم کو ٹھکرانا, دوسرا غضب آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو بھی ٹھکرانا.
تو یہ دوہری لعنت اور دوہرے غضب کے مستحق ہیں. تو ایسے لوگوں کو یقیناً کافر کہا جائے گا جن کو اللہ نے کافر کہا. اسی طرح مشرقین مکہ نصوص جا بجا موجود ہیں جو ان کے کفر کی دلیل بنتے ہیں, جا بجا ان کو کافر کہا گیا, قرار دیا گیا. یہ تیسرا ناقض یہ ہے کہ جو مبتلا شرک ہو ان کو کافر کہا جائے گا. اب یہاں سوال ایک یہ ہے کہ اگر کوئی کلمہ کو شرک کرتا ہے, کلمہ پڑھتا ہے مگر درباروں پر جانا اور قبر والوں کو پکارنا, علی مشکل کشا کہنا, فلاں دستگیر ہے فلاں داتا ہے, طواف کرنا, سجدے کرنا, منتیں ماننا, تو انہیں کیا کہا جائے, کافر کہا جائے یا نہ کہا جائے؟ اس مسئلے کی دو صورتیں, ایک ہے حکم مطلق اور ایک ہے حکم معین. یہ دو صورتیں, مطلقاً وہ کافر, یعنی ہمارا عقیدہ یہ ہو کہ قبروں کو پکارنے والا کافر, ہم کسی کو نامزد نہیں کر رہے, عمومی بات جو اللہ اور اس کے رسول کی, قبر پرست کافر, مردوں کو پکارنے والا کافر, نامزد نہیں کر رہے, کسی کا تعین نہیں کر رہے, اسے کہتے ہیں تکفیر مطلق. کسی کو نامزد کیے بغیر کفر کا حکم لگانا, تکفیر مطلق. کیونکہ شرک کرنے والا کافر, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن جو کلمہ گو ہے اس کو نامزد کر کے مشرک نہ کہو کہ تو کافر ہو گیا, نامزد کر کے اس کو کافر نہ کہو, اسے تکفیر معین کہا جاتا ہے. کیونکہ ہر بندے کے اپنے احوال ہیں, ظاہری اور باطنی. دین اسلام میں بعض احکام ایسے ہیں جو ظاہر اور باطن دونوں کے ساتھ مل کر بنتے ہیں. کسی کو کافر قرار دینا ضروری ہے کہ اس کے ظاہر کی طرح اس کا باطن بھی ہمیں معلوم ہو. اب باطن تو معلوم نہیں ہے, ظاہر ہم دیکھ رہے ہیں وہ قبر پرستی کر رہے, قبر پر سجدہ کر رہے. یہ کہا جائے گا کہ بھائی قبر پر سجدہ کرنا کفر ہے, شرک ہے. یہ نہیں کہا جائے گا کہ تو کافر ہوگی, ہم نے اس کا ظاہر دیکھا ہے اس کا باطن نہیں دیکھا. باطن اللہ جانتا ہے, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. اس لیے معین جو تکفیر ہے, کسی کو نامزد کر کے کافر قرار دینا, یہ ایک شرعی حکم ہے جو اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے, اللہ کے سپرد ہے, یہ انسانوں کا کام نہیں. اس کی ایک مثال دیتا ہوں, نبی علیہ السلام کو گالی دینا کفر ہے, ہمارا یہ ایمان ہے. نبی علیہ السلام کے صحابی عمار بن یاسر اللہ کے پیغمبر کو گالی دے بیٹھے, کفار نے پکڑ لیا, اتنا مارا اتنا مارا, اس وقت تک نہیں چھوڑیں گے جب تک پیغمبر کو گالی نہیں دو. مجبوراً آپ کی شان میں گستاخی کر ڈالی اور گالی دے دی, تب انہوں نے چھوڑا. اب نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے, بڑا پریشان کہ میں لٹ گیا اور برباد ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے وہی بھیج دی, اِلَّا مَنْ اُكْرِهَ وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌ بِالْإِيمَانِ, مجبور کیے گئے تھے. عمار بن یاسر کا دل ایمان پر مطمئن تھا, مجبوراً گستاخی کر ڈالی, اور ہم اس کے دل کو جانتے ہیں, اس کا دل ایمان پر قائم تھا, ایمان پر ثابت تھا, ایمان پر مطمئن تھا. اب اگر ہم میں سے وہاں کوئی ہوتا
جلد باز قسم کا انسان, وہ تو کہتا کہ آپ کافر ہو گئے. اللہ کے نبی کو گالی دینا واقعی کفر, لیکن کفر کا حکم جو مکمل کسی پر چشمہ ہوتا ہے وہ ظاہر و باطن دونوں کے ساتھ. اس معاملے میں آج کل بڑا انحراف پایا جاتا ہے, اور بہت سے نوجوان اس تکفیر کی بدعت کی طرف مائل نظر آتے ہیں. لیکن اللہ کا خوف کرنا چاہیے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, من قاد لاخیہ یا کافر فقط با بھی احد, کہ جو شخص اپنے کسی بھائی کو کافر کہے گا تو دونوں میں سے ایک کافر ضرور ہے, یا تو وہ جس کو کافر کہا گیا, اور اگر وہ نہیں ہے تو پھر کہنے والا کافر. میں دو نظائر پیش کرتا ہوں, میں چاہتا ہوں یہ مسئلہ ذرا اور واضح ہو جائے. اسلام ظاہری اعمال کا نام ہے, انشاءاللہ کل ہم پڑھیں گے اربعہ نوویہ میں حدیث جبریل. اسلام چند ظاہری اعمال کا نام ہے, زبان سے گواہی, نماز, زکوٰۃ, روزہ اور حج. یہ امور میں دیکھوں کسی شخص میں, ایک بندہ نمازی ہے, روزے دار ہے, حج کرنے گیا, زکوٰۃ دیتا ہے, میں گواہی دوں گا کہ یہ مسلمان ہے, کیونکہ اسلام ظاہری اعمال کا نام ہے. ایمان باطنی اعمال کا نام ہے. اللہ تعالیٰ کی توحید, اللہ پر ایمان لانا, فرشتوں پر, رسولوں پر, اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر, روضے آخرت پر, تقدیر پر, یہ سارے امور باطنی. عقیدے کے علماء نے اپنی کتابوں, کسی کو کہنا ہو تو مسلمان کہو, فلان مسلم, یہ نہ کہو کہ فلان مؤمن. اگر مومن کہو ساتھ انشاءاللہ کہو, فلان مؤمن انشاءاللہ. کیوں؟ اس لیے کہ اسلام ظاہری اعمال کا نام, وہ آپ دیکھ رہے ہیں, اسلام کی گواہی آپ دے سکتے ہیں, لیکن ایمان باطنی اعمال کا نام ہے جن کی حقیقت آپ نہیں جانتے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے, رب قتیل بین الصفین اللہ اعلم بنیته. بعض اوقات ایک شخص دو صفوں کے بیچ میں قتل ہو کر گر گیا, یہ صف ہے مسلمانوں کی اور یہ کفار کی. صف اول میں کھڑا تھا, لڑتا رہا, خون بہایا اور وہیں قتل ہو کر گر گیا. ہم دیکھ رہے ہیں, کیا کہیں گے کہ شہید ہے؟ باقی نہیں, شہادت کا پورا حکم ظاہر اور باطن دونوں کے ساتھ. ہم نے ظاہر دیکھا, اس کا آنا, صف میں کھڑا ہونا, لڑنا, خون بہانا اور سب کے سامنے وہیں گر جانا, ظاہر دیکھا. اللہ کے پیغمبر فرما رہے, اللہ اعلم بنیتہ, اس کی نیت کیا تھی وہ اللہ جانتا. امام بخاری نے باب قائم کیا, باب لا یقال فلان شہید, یہ نہ کہا جائے کہ فلان شہید ہے. آپ کو کیا معلوم, آپ نے اس کا ظاہر دیکھا, اس کا باطن آپ نہیں جانتے. اور شہادت کی تکمیل ظاہر اور باطن دونوں کے ساتھ. آج کل شہادت کی ڈگری ہم بڑی فیاضی سے تقسیم کرتے ہیں, فلاں شہید, فلاں شہید, فلاں شہید. بلکہ ایک عجیب لطیفہ, ہمارے سندھ میں علاقے تھرپار کر کے وہاں ایک پارٹی کے کچھ لڑکے قتل کر دیے گئے, چار پانچ, وہ سارے ہندو تھے. تو مطالبے آ رہے ہیں, فلاں رام لال شہید اور فلاں شہید, ان کے قاتلوں کی گرفتار کرو, ان کو بھی شہید. نبی علیہ السلام کے سامنے ایک صحابی, صحابی نہیں کہنا چاہیے, ایک شخص لڑ رہا تھا بڑی جوان مردی سے. صحیح بخاری کے الفاظ ہیں, لا یدع شاذۃ ولا فاذۃ الا دخلها, کہیں کفار کا جھمکٹا دیکھتا اندر گھس جاتا,
اور سب کو قتل کر کے نکلتا, کسی اکیلے کافر کو دیکھتا اسے بھی قتل کر دیتا. آگے بڑھتا جا رہا بڑھتا جا رہا, اور صحابہ اس کو دیکھ رہے رشک کی نگاہوں سے, اور ساتھ باتیں کر رہے کہ جو قتال یہ کر رہا ہے ایسا آج تک نہیں دیکھا گیا. فرمایا کہ انہ من اہل النار, یہ تو جہنمی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر, یہ جہنم میں جائے گا. صحابہ پریشان ہو گئے, اپنے اوپر شک کرنے لگے, اگر یہ جہنمی ہے اتنی شجاعت سے لڑ رہا ہے ہمارا مقام کیا ہوگا. ایک شخص صحابہ حریص تھے چنانچہ یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا چیز اس کو جہنم میں لے جا رہی ہے, اس کا تعاقب شروع کر دیا. اس لڑتا رہا لڑتا رہا لڑتا رہا حتیٰ کہ زخموں سے چور ہو گیا اور تکلیف برداشت نہ کر سکا, تو بالکل کفار کی صف کے پیچھے جا کر اپنی تلوار لی, دستے کو نیچے رکھا اور نوک اپنے سینے میں گھونپ لی, خودکشی کر لی. ہم تو نہیں جانتے, کسی نے نہیں دیکھا اس کا انجام کیا ہے. اس انجام سے اللہ باخبر, اور اللہ نے اپنے پیغمبر کو آگاہ کر دیا. یہ احکام ایسے ہیں جو شرعی احکام کہلاتے ہیں, جو اللہ کی ذمہ داری ہماری نہیں. نبی علیہ السلام کے دور میں ایک شخص شہید ہو کر گرا, صحابہ نے کہا نہیں اللہ شہادت, اس کو شہادت مبارک ہو. فرمایا کہ من یدریک, تمہیں کس نے بتایا یہ شہید. اس طرح تکفیر, ایمان, کسی کی شہادت, یہ ساری گواہیاں ظاہر اور باطن دونوں کے ساتھ مل کر مکمل ہوتی. تو کسی کو کافر کہنے میں جلدی نہ کیجیے. شاید ہم نے کل یا پرسوں بتایا تھا کہ شیخ الاسلام سے ایک شخص اللہ کے استواء پر مرادرہ کر رہا تھا. اللہ تعالیٰ کو عرش پہ مستوی نہیں مانتا تھا. آپ نے فرمایا کہ جو تمہارا عقیدہ ہے کہ اللہ عرش پہ مستوی نہیں ہے, اگر یہ میرا ہوتا تو میں کافر تھا, مگر میں تجھے کافر نہیں کہوں گا کیونکہ میں تیرے باطن کو نہیں جانتا. اپنے باطن کو جانتا ہوں, میں جانتا ہوں یہ عقیدہ ثابت ہے کتاب و سنت سے, اس کا انکار کفر ہے, لیکن تیرے باطن کو نہیں جانتا. اس مسئلے میں احتیاط کرنی چاہیے. تو صاحب کتاب کیا فرما رہے ہیں, جو مشرکین کو کافر نہیں کہتا یا ان کے کفر میں شک کرتا ہے یا ان کے مذہب کو صحیح قرار دیتا ہے وہ کافر. آج کل وحدت ادیان کا دورہ کچھ لوگوں کو پڑتا ہے کہ یہودی عیسائی مسلمان ایک ہی, یہودی موسیٰ علیہ السلام کی امت ہے, عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کی, اور ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, سب نبیوں کو ماننے والے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف پہنچنے کے راستے مختلف ہیں, سب ایک ہیں, سب بھائی بھائی ہیں. یہ دعوت بڑی خطرناک ہے. اس قسم کے دعوے کرنے والے یقیناً کفر کے مرتکب ہیں. نہیں, جب تک کوئی یہودی ہو یا عیسائی ہو اللہ کے نبی پر ایمان نہیں لائے گا اس کی کوئی چیز قابل قبول نہیں, اور وہ کافر قرار پائے گا. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث صحیح بخاری میں, بلکہ صحیح مسلم میں, کہ والذی نفس محمد بیدی لا یسمع بی احد من ھذی الامہ یہودی ولا نصرانی ثم یموت ولم یؤمن بالذی ارسلت به الا کان من اصحاب النار. قسم کھا کے فرمایا کہ میری دعوت اس امت کے کسی فرد تک پہنچے, یہودی ہو یا عیسائی ہو, میری دعوت اس تک پہنچی, اگر وہ مجھ پر ایمان نہیں لایا, میری وحی پر ایمان نہیں لایا, تو کیا ہوگا؟ کان من اصحاب النار, وہ ہمیشہ کا جہنمی. ایمان لانا ضروری ہے. یہودی ہونا, عیسائی ہونا, اہل کتاب میں سے ہونا کافی نہیں ہے جب تک محمد رسول اللہ پر ایمان نہ لائے. اور یہ تیسرا نقطہ جو ہے
اور صحا مذہب ان کے مذہب کو صحیح قرار دے, ان کے مذہب کو صحیح قرار دے. یہ تو بڑی بھیانک فکر ہے کفار کے مذہب کو صحیح قرار دینا, ان کے عقیدے کو صحیح قرار دینا, یہ پرلے درجے کا کفر ہے. حقیقت یہ کفار ہماری کسی تعریف یا توصیف کے مستحق نہیں ہیں. صحیح قرار دینا تو بہت دور کی بات ہے. امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, ان کے ہاتھ میں ایک ورقہ تھا تورات کا, پڑھ رہے, اللہ کے نبی نے دیکھ لی اور آپ کا چہرہ مبارک غصے سے سرخ ہو گیا. جب صحابہ نے متوجہ کیا کہ اللہ کے پیغمبر کے غضب کو دیکھو, تب وہ نادم ہوئے اور کہا رضیت باللہ ربا نبی اسلام دینا نبی محمد الرسول, میں راضی ہوں اللہ تعالیٰ کو رب مان کر, اسلام کو اپنا دین مان کر اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مان کر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لو جاءکم موسیٰ واتبعتموہ وتركتمونی لضللت من سوائے السبیل. یہ تورات کا ایک ورقہ, صاحب تورات موسیٰ علیہ السلام آ جائے اور تم ان کے پیروکار بن جاؤ, مجھے چھوڑ دو, پرلے درجے کے گمراہ ہو جاؤ. کس کو فرما رہے ہیں؟ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, جو اس امت میں افضلیت کے اعتبار سے دوسرا شخص ہے اللہ کے پیغمبر کے بعد ابو بکر صدیق کے بعد, کہ موسیٰ علیہ السلام بھی آ جائے اور تم ان کے پیروکار بن جاؤ, پرلے درجے کے گمراہ ہو. اور ایک حدیث میں ما وسعہ الا اتباعی, عمر تم یہ بھی چھوڑو, موسیٰ اگر آ جائیں تو وہ اس دنیا میں آنے کے بعد اپنی تورات پر عمل کر کے نہیں بلکہ میری سنت پر عمل کر کے جنت میں جا سکے. اور آج اگر کوئی شخص اہل کتاب کے یا کفار کے کسی عقیدے کو مذہب کو صحیح مانے صحیح قرار دے تو بڑا بھیانک جرم اور کفر ہے. یہ تین امور, ان تینوں امور پر جو ہے وہ توجہ دینی چاہیے. جی, قال المؤلف رحمه الله تعالى الرابع, من اعتقد ان غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم اكمل من هديه او ان حكم غيره احسن من حكمه كالذين يفضلون حكم الطواغيت على حكمه فهو كافر. الرابع اي الناقض الرابع, چوتھا ناقض, چوتھا وہ امر جو بندے کے اسلام کو توڑنے والا ہے اور برباد کرنے والا ہے. من اعتقد, جو شخص یہ عقیدہ رکھے, ان غیر ہدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکمل من ہدیہ, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے اس طریقے سے کسی غیر کا طریقہ زیادہ بہتر اور زیادہ کامل. نبی علیہ السلام کے طریقے سے کسی غیر کا طریقہ زیادہ بہتر ہے, پسندیدہ ہے اور زیادہ کامل, نمبر ایک. اور نمبر دو, او ان حکم غیرہ احسن من حکمہ, یا کسی غیر کا حکم, کسی غیر کا قانون اللہ کے پیارے پیغمبر کے قانون سے اور آپ کے حکم سے زیادہ بہتر ہے. کالذین یفضلون حکم التواغیت, جیسا کہ وہ لوگ جو تواغیت کے حکم کو اور تواغیت کے قانون کو ترجیح دیتے ہیں, یفضلون ترجیح دیتے ہیں, فضیلت دیتے ہیں, فقیت دیتے ہیں حکم تواغیت, تواغیت کے حکم کو اور ان کے قانون کو, علی حکم ہی رسول اللہ کے حکم پر اور آپ کے قانون پر صلی اللہ علیہ وسلم, تو ایسا شخص کیا ہے؟ فہو کافر, وہ کافر ہے. دو باتیں ہیں, ایک اللہ کے پیارے پیغمبر کا طریقہ مبارکہ, اس سے فلاں کا طریقہ افضل ہے اور فلاں کا طریقہ اکمل ہے.
دوسرا اللہ کے پیارے نبی کا قانون اور آپ کا حکم، اس سے فلاں کا حکم اور فلاں کا قانون افضل اور اکمل ہے. جو شخص یہ دو نظریے رکھے، یہ ان میں سے کوئی ایک نظریہ قائم کر کے بیٹھے، اس نے کفر کا ارتکاب کیا. یہ بھی بندے کے اسلام کو توڑ دیتا ہے اور بندے کے اسلام کو ختم کر دیتا ہے. یہ چیز بھی آج عام ہے. آج ایک بات گونج رہی ہے ہر جگہ کہ جناب زمانہ بدل گیا، اب اوضاع جو ہیں اس دور کے نہیں رہے جو اللہ کے نبی کے دور میں تھے. تبدیلیاں آ گئیں، دنیا چاند پر پہنچ گئی، ایٹمی طاقتیں پیدا ہو گئیں، اب یہ گدھے گھوڑے کا دور نہیں ہے. یقین رب تبدیلی مطلوب ہے، لہذا اب وہ پرانی فرسودہ باتیں چھوڑ کے نئی چیزیں بناؤ، نئے طریقے ایجاد کرو، نئے قوانین نافذ کرو. یہ اس یعنی قبیل کے لوگ، اس کماش کے لوگ آپ کو ہر جگہ ملیں گے. یہ سارا قول کفر اور یہ باتیں کفر قرار پائیں گی. دور کوئی بھی ہو، اللہ کے نبی کا دور، آج کا دور، قیامت کی آخری دیواروں تک کا دور، یہی شریعت مطہرہ ہر دور کی ضرورت ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر کا طریقہ ہر دور کی ضرورت ہے، اور ہم کسی احساس سے کہتری میں مبتلا نہیں. آپ کی سنت، آپ کا طریقہ، آپ کی ہدایت ہر مقام کے لیے ہے، ہر دور کے لیے ہے، ہر جگہ کے لیے، اور کسی بھی نوعیت سے کسی غیر کے طریقے کو یا کسی غیر کے قانون کو نبی علیہ السلام کے طریقے اور نبی علیہ السلام کے قانون سے ترجیح دینے والا اور فضیلت دینے والا یا اس کو زیادہ اکمل اور کامل ماننے والا کفر کا مرتکب. نبی علیہ السلام یہ نقطہ ہر خطبے میں واضح کیا کرتے تھے، کہ بات بڑی اہم ہے. ہر خطبے میں، اور حدیث میں آتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ خطبہ پڑھا کرتے تو علا صوتو، آپ کی آواز بلند ہو جاتی، اور احمر وجہ، چہرہ سرخ ہو جاتا. اور ایک حدیث میں ونتفقت اوداجو، یہ گردن کی رگیں آپ کی پھول جاتی. کانہ منذر جیش، گویا آپ اپنے سامعین کو اور صحابہ کو ڈرا رہے ہیں دشمن کے فوری حملے سے. دشمن اگر آنے والا ہو، حملہ کرنے والا ہو، تو ایک کمانڈر کا کیا طریقہ اور کیا انداز ہوگا اپنی فوج کو ڈرانے کا اور چکنا کرنے کا. یہ انداز اللہ کے پیارے پیغمبر کا ہوتا ان الفاظ کو ادا کرنے سے پہلے، یقول سبحکم مساکم. ایک کمانڈر اپنی فوج سے کہے، دشمن صبح آیا یا شام آیا، ہوشیار ہو جاؤ، چکنے ہو جاؤ. یہ انداز اللہ کے پیغمبر کا ہوتا، اور یہ انداز اختیار کر کے پھر آپ کیا فرماتے، اما بعد فإن احسن الکلام کلام اللہ واحسن الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ سب سے بہترین کلام اللہ کا کلام، اس سے بہتر کلام کسی کا نہیں ہو سکتا، اور سب سے بہترین طریقہ محمد کا طریقہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہر خطبے میں آپ یہ بات دہراتے، یہ بات واضح کرتے. مانا طریقے بہت ہوں گے، جب تک دنیا قائم ہے بڑے طریقے آپ کے سامنے آئیں گے، مگر تم ایک ہی حقیقت کو نوٹ کر لو اور اس پر قائم ہو جاؤ کہ سب سے بہترین طریقہ محمد کا طریقہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. طریقے بہت ہوں، ہر دور میں نئی نئی صورتیں، نئے نئے طریقے آپ کے سامنے آئیں. فلاں طریقہ جناب یورپ سے آیا اور فلاں فلاں جگہ سے، لیکن تم ایک بات پلے سے باندھ لو اور اس حقیقت پر قائم ہو جاؤ کہ سب سے بہترین طریقہ محمد کا طریقہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور سب سے بہترین چیز جب متعین ہو جائے تو
تو اس کے مقابلے میں کوئی چیز ہوتی ہے جو سب سے بدترین ہوتی ہے، تاکہ بدترین چیز جو ہے بہترین چیز کو اور نمایاں کر دے. تو آپ نے بدترین چیز کا بھی ذکر کیا، فرمایا کہ بشر الامور محدثاتها، سب سے بدترین چیز وہ ہے جو نئی ہو، یعنی محمد کے طریقے سے ثابت نہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں ہو، وہ سب سے بہترین ہے. تو سب سے بہترین کا تعارف بھی موجود ہے اور سب سے بہترین کا بھی. سب سے بہترین کیا ہے؟ اللہ کے رسول کا طریقہ. اور سب سے بہترین کیا ہے؟ وہ چیز جو اللہ کے پیغمبر کے طریقے سے ثابت نہ ہو، وہ کسی قوم کا ہو، کسی برادری کا ہو، کسی باپ دادے کا ہو، کسی معاشرے کا ہو، کسی طبقے کا ہو. حکم عام ہے کہ سب سے بہترین طریقہ محمد کا ہے اور سب سے بہترین طریقہ وہ ہے جو اللہ کے پیغمبر کے طریقے سے ہٹ کر ہو اور نئی چیز صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ بات بڑی اہم ہے، تبھی اب ہر خطبے میں اس کو دہرایا کرتے تھے، جس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم جو چیز اپنا رہے ہیں، جو بھی طریقہ اختیار کر رہے ہیں، بڑی گہری نگاہوں سے دیکھو یہ طریقہ نیا تو نہیں، نبی علیہ السلام کی تعلیمات سے ہٹ کر تو نہیں، یہ بات اللہ کے نبی کے طریقے سے ثابت ہے بھی یا نہیں. اگر ثابت ہے تو یقیناً وہ احسن الہدی ہے، سب سے بہترین، اور اگر ثابت نہیں ہے تو پھر شر الامور ہے، سب سے بہترین ہے، جس کا انجام کیا ہے آگے. ہر نئی چیز بدعت ہے، ہر بدعت گمراہی ہے، ہر گمراہی جہنم، اس کا انجام ہر گمراہی جہنم. کتنا دو ٹوک یہ فیصلے، دو ٹوک آپ کے اعلان. اس کے بعد میرے بھائی اور دوستو، اللہ کے پیارے پیغمبر کے طریقے سے کسی اور طریقے کو مقدم کرنے والا، آپ کی تعلیم سے کسی اور کی تعلیم کو مقدم کرنے والا کیا ہے؟ کافر، وہ کافر ہو جائے گا اگر اس کا یہ عقیدہ ہے. یہاں باتیں دو ہیں، ایک بات یہ کہ نبی علیہ السلام کا طریقہ ہے، آپ کی سنت ہے، اس کے مقابلے میں آپ کو نئی چیز لے، اسے اپنا لے، یہ بڑی معصیت ہے. لیکن یہاں بات کیا ہو رہی؟ آپ اس کو اپنائیں یہ سمجھ کر کہ یہ چیز اللہ کے نبی کے طریقے سے افضل ہے، یہ کفر ہے. اپنانا گناہ ہے، معصیت ہے، لیکن یہ کہہ کر اپنانا کہ یہ چیز اللہ کے نبی کے طریقے سے افضل ہے، بہتر ہے، کامل ہے، یہ کفر ہے. یہ مقام تعصب ہے ہمارے معاشرے میں. آج ایک نہیں، دو نہیں، سینکڑوں امور ایسے ہیں جو نبی علیہ السلام کے طریقے سے ثابت نہیں. کہاں سے آ گئے؟ جناب باپ دادا، قوم برادری، پیر و مرشد، کون سا ذوق ہے؟ سوچیں کہیں وادی کفر میں داخل نہیں ہو رہے. اگر یہ سوچ کر کسی نئے کام کو اپناؤ گے کہ اللہ کے نبی کے طریقے سے افضل ہے، یہ کفر ہے. یہ سوچ اگر نہیں ہے تو بڑا گناہ ہے، یہ معصیت ہے. ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان یکون لهم الخیر من امره، کسی مومن کے لائق ہی نہیں کہ اللہ اور اس کا رسول فیصلہ فرما دے. کوئی مومن مرد ہو یا مومن عورت ہو، یہ لائق ہی نہیں اللہ کا فیصلہ آ جائے، اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے، اور وہ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے مقابلے میں اپنے اختیار کو، اپنی رائے کو، یا کسی اور کی بات کو ترجیح دیں اور مقدم کر دیں. تو یہ بات ایسی ہے کہ بار بار اس پر غور کی ہم دعوت دیتے ہیں. اللہ پاک کا فرمان ہے، الم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك
وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. ان لوگوں کو دیکھو جن کا یہ ذہن ہے, جن کا یہ خیال ہے کہ وہ ایمان والے, یہ انداز ہی قابل غور. جو سچا مومن ہو اس پر یہ نہیں کہا جاتا کہ اس کا یہ ذہن اور خیال, یعنی ایمان مشکوک ہو رہے نا, یعنی وہ لوگ ان کو دیکھو جن کا یہ خیال ہے کہ وہ مومن ہے اور کرتے کیا ہیں, یریدون یتحاکموا الی الطاغوت, ان کی خواہش ہے کہ اپنے فیصلے طاغوت سے کریں, اپنے فیصلے طاغوت سے کریں, اللہ اور اس کے رسول کی بجائے طاغوت کے پاس اپنے فیصلے لیں. طاغوت کون ہے؟ طاغوت ہر وہ شے, ہر وہ انسان جس سے آپ فیصلہ کریں اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو چھوڑ کر, چاہے وہ کتنی بابرکت ہستی ہو, لیکن طاغوت ہے طغیانی سے. طغیانی, طغیانی کا معنی حد سے بڑھ جانا. جب سیلاب آتے ہیں تو یعنی پانی میں طغیانی آ گئے, معنی پانی کا ایک لیول تھا اس سے اونچا ہو گیا, اس لیول سے پانی اونچا ہو گیا, اسے طغیانی کہتے ہیں. یہاں طاغوت سے مراد یہ ہے کسی بھی انسان کو اس کی حد سے بڑھا دینا, ایک شخص کی حد یہ ہے کہ وہ نبی کا امتی ہے اور آپ اس کے بارے میں یہ رائے قائم کر لیں کہ اس کی ہر بات میں نے قبول کرنی, تو آپ نے اس کو اس کی حد سے بڑھا دیا, حد سے بڑھا کر اسے طاغوت بنا دیا, طغیانی, طغیانی پیدا کر دی اسے اس کی حد سے بڑھا کر. طاغوت دو چیزوں میں ہوتا ہے, ایک عبادت میں اور ایک اطاعت میں. عبادت کس کی ہے؟ اللہ کی. اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت کرو گے اسے آپ نے طاغوت بنا دی. اطاعت کس کی ہے؟ رسول اللہ کی. رسول اللہ کو چھوڑ کر کسی کی اطاعت کرو گے اس کو آپ نے طاغوت بنا دی. پر دیکھو ان لوگوں کو جن کا یہ دعویٰ ہے, یہ زعم ہے کہ وہ مومن ہیں, اور کردار کیا ہے؟ اپنے فیصلے لے کر جاتے ہیں طاغوت کے پاس. اس آیت کا سبب نزول آپ جانتے ہیں؟ کب نازل ہوئی؟ اصل میں ایک نزاع, ایک جھگڑا ہو گیا ایک یہودی میں اور ایک منافق میں. منافق نام کا کلمہ گو تھا, مسلمان شمار ہوتا تھا. جھگڑا ہو گیا, یہودی نے کہا چلو فیصلہ کراتے ہیں کس سے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. اسے معلوم تھا کہ فیصلہ وہاں سے عدل پر مبنی ہوگا, اور یہ وہ شخصیت ہے جو رشوت نہیں لیتے, فیصلہ صحیح ہوگا. ایمان کو نہیں لاتے مگر جانتے تھے, یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, وہ اللہ کے نبی کو اس طرح جانتے تھے جیسے اپنی اولاد کو جانتے. منافق نے کہا نہیں, فیصلہ ہم کرواتے ہیں کعب بن اشرف سے, یہودی سے. اسے معلوم تھا کہ وہ رشوت قبول کر لیتے, میرا موقف غلط ہے رشوت دے کر فیصلہ اپنے حق میں کرانے کی کوشش کروں. یہ دونوں میں اختلاف ہو گیا. اللہ تعالی ہر بات کو سننے والا اللہ نے وحی بھیج دی کہ یہ بندہ جس کا ذہن ہے کہ وہ مسلمان ہے, کیسا مسلمان ہے؟ جو اللہ اور اس کے رسول سے فیصلے کی بجائے طاغوت سے فیصلہ چاہتا ہے. یہاں طاغوت سے مراد کعب بن اشرف یہودی, جس سے فیصلے کی اس نے ٹھان لی تھی, حالانکہ فیصلہ اس کا مقام نہیں ہے. بالخصوص جب اختلاف ہو, اختلاف امر کے وقت فیصلے کا اختیار انسانوں میں سے ایک ہی شخصیت کے پاس ہے, اور وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی کا فرمان ہے فَإِنَّهُ مَنْ يَشْمِنْكُمْ بَعْدِي فَصِرْ اختلافاً كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ.
کہ میرے پاس تم اختلافات دیکھو گے ان کو حل کرو, اور حل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ میری سنت کے ساتھ چمٹ جاؤ. یہ واحد طریقہ ہے, اختلافات میں دوسرا کوئی طریقہ ہے ہی نہیں. غور کیجیے, اختلافی امور میں تصفیہ, اختلاف کا حل, اختلاف کا خاتمہ, اس کا دوسرا کوئی طریقہ نہیں. ایک ہی طریقہ ہے کہ اس کا حل اللہ کے پیغمبر کریں گے. آپ زندہ ہیں تو رجوع آپ کی ذات کی طرف ہوگا, آپ فوت ہو گئے تو رجوع آپ کی بات, آپ کی سنت اور آپ کی حدیث کی طرف ہوگا. تو ہر پہلو سے یہ بات قابل غور ہے. خلاصہ یہ ہے, من اعتقد ان غیر ہدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکمل من ہدیہ, جس کا یہ عقیدہ ہو کہ غیر نبی کی ہدایت اور اس کا طریقہ نبی کے طریقے سے زیادہ مکمل ہے اور افضل ہے, غیر نبی کی سیرت اللہ کے نبی کی سیرت سے زیادہ افضل ہے, یا غیر نبی کا حکم اور قانون اللہ کے نبی کے حکم سے زیادہ افضل ہے, تو بندہ کافر. فہو کافر, وہ کافر. کالذین یفضلون حکم التواغیت علی حکمہ, جیسے وہ لوگ جو تواغیت تاغوتوں کے قانون کو اور تاغوتوں کے حکم کو نبی علیہ السلام کے حکم پر ترجیح دیتے ہیں اور فوقیت دیتے ہیں, ایسے انسان کفر کی وادی میں داخل ہو جاتے ہیں. سیدھی بات یہ ہے کہ ما اتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہوا, دو ٹوک بات, جو رسول دے وہ لے لو اور جس سے رسول روکے اس سے رک جاؤ اور بعد آ جاؤ, دو ٹوک فیصلے. وان احکم بینہم بما انزل اللہ, فیصلہ کیجئے کس چیز کے ساتھ جو اللہ نے اتارا, بما اراک اللہ, جو اللہ نے آپ کو دیا اور دکھایا. تو قانون تو اللہ کا ہے جس کی ترجمانی اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں, تو کسی غیر کے قانون کو, غیر کے حکم کو اور فیصلے کو آپ کے فیصلے پر مقدم کرنا کفر ہے, کسی غیر کے طریقے کو آپ کے طریقے سے بہتر سمجھنا کفر ہے. جی. قال المؤلف رحمه الله تعالى, الخامس, من أبغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولو عمل به كفر إجماعا, والدليل قوله تعالى ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. الخامس, اے الناقض الخامس, پانچواں ناقض, پانچویں چیز جو اسلام کو توڑنے والی ہے. من ابغض شیئا مما جاء به الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ولو عمل به کفر اجماعا, جو شخص اس چیز سے بغض رکھے, ابغض بغض رکھے, شیئا اس چیز سے, مما جاء به الرسول, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں اللہ کی طرف سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے لائے, وہ عقیدہ ہو, وہ عمل ہو, وہ عبادات ہو, نظام تجارت ہو, یا شادی بیاہ کے معاملات ہوں, خرید و فروخت کے امور ہوں, اللہ کے پیارے پیغمبر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کچھ لائے اس میں سے کسی چیز سے آپ کے دل میں بغض ہے, ناپسندیدگی ہے, قبول تو کر رہے ہیں لیکن ناپسندیدگی کے ساتھ, بغض کے ساتھ, نفرت کے ساتھ, تو یہ بھی کفر ہے. کفر اجماع, اس پر پوری امت کا اجماع ہے, امت کے علماء کا اتفاق ہے کہ ایسا انسان بھی کافر ہو جاتا ہے جو نبی علیہ السلام کی شریعت میں سے کسی امر کے ساتھ بغض رکھے, اس کے دل میں کراہت ہے, ناپسندیدگی. اس کی دلیل, بدلیل قوله تعالی ذلک بانہم کرہوا ما انزل اللہ, ان لوگوں نے ناپسند کیا, کرہوا ناپسند کیا, اظہار کراہت کیا, کس چیز سے, ما انزل اللہ, جو اللہ نے اتارا, جو اللہ نے بھیجا,
اپنا دین, دین کا کوئی امر اسے انہوں نے ناپسند کیا, اللہ نے کیا سزا دی؟ فأحبط أعماله, اللہ تعالیٰ نے ان کے تمام اعمال کو برباد کر دیا. اعمال کی بربادی کفر کی دلیل ہے. لہذا جو بھی شخص امور اسلام میں سے, نبی علیہ السلام کی تعلیمات میں سے کسی بھی شے کے ساتھ بغض رکھتا ہے, ناپسندیدگی کے جذبات اپنے دل میں قائم کرتا ہے, وہ کافر. شیخ فرما رہے ولو عمل بھی, ولو عمل بھی, اگرچہ وہ مانتا ہو عمل کرتا ہو لیکن بغض کے ساتھ, نفرت کے ساتھ. حج کرتا ہے لیکن حج کا بغض اس کے دل میں, نماز پڑھتا ہے مگر نماز کا بغض اس کے دل میں. تو نماز پڑھنے کے باوجود, حج کرنے کے باوجود اس بغض کی بنا پر وہ کافر. لیکن نبی علیہ السلام کی جو اطاعت ہے, بلکہ پوری شریعت مطہرہ کی جو اطاعت ہے, ایک مقام پر قرآن پاک نے اس کو کئی حدود میں مقید کیا, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. کہ رسول کی اطاعت کی کیا کیفیت ہونی چاہیے اور کیا صورت حال ہونی چاہیے. اللہ پاک نے قسم کھائی, تیرے رب کی قسم, لا یؤمنون, یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے, ان کو بتا دو, آگاہ کر دو اور عمومی اعلان کر دو کہ یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے. حتی یحکموک فیما شجر بینہم, جب تک اپنے اختلافات میں صرف آپ کو حاکم نہ مان لیں. یہ پہلا اسٹیج, اختلاف اگر ہو کسی کے درمیان میں, بڑے چھوٹے کے درمیان, باپ بیٹے کے درمیان, شوہر بیوی کے درمیان, قلت تعداد اور کثرت تعداد کے درمیان, عربی عجمی کے درمیان, یہ جو ہم نے مذاہب بنا رکھے ہیں, ان مذاہب والوں کے درمیان کسی کے مابین اختلاف ہو, پہلا اسٹیج ایمان کی سلامتی کے لیے کہ یہ عقیدہ ہو کہ یہاں فیصلہ حاکم اللہ کا رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پہلا نقطہ. دوسرا, حتی یحکموک فیما شجر بینہم, دوسری بات یہ ہے کہ عملاً آپ سے فیصلہ کرائیں. جب حاکم مان لیا تو فیصلہ آپ سے کریں. اور تیسری بات یہ ہے کہ ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا, جو فیصلہ آپ نے کر دیا اس فیصلے کو قبول کریں, اور قبول اس طرح کریں کہ اپنے دل میں کوئی تنگی محسوس نہ کریں. یہ چار چیزیں, بھائی سلم و تسلیم, قبول کرنا, یہ چار چیزیں. ایک ہے آپ کو حاکم ماننا, دوسرا آپ سے فیصلہ کرانا, تیسرا آپ کے فیصلے کو قبول کرنا, اور چوتھا آپ کے فیصلے کو اس طرح قبول کرنا کہ دل میں کوئی خلجان, کوئی تنگی اور کوئی کراہت نہ ہو. پھر بندے کا ایمان ثابت ہوگا. مانا ایک شخص, اس کا عقیدہ ہے کہ اختلافات میں حاکم اللہ کا رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اتنا کافی ہے, مومن ہو گیا؟ نہیں, جب تک عملاً آپ سے فیصلہ نہ کرائے. دو چیزیں ہو گئی. اب اس نے مان لیا کہ حاکم اللہ کے رسول ہے اور فیصلہ بھی آپ سے کرا رہا ہے, کافی ہے, مومن ہو گیا؟ نہیں. تیسری چیز, اس فیصلے کو قبول بھی کرے, مان بھی لے. اب تین چیزیں ہو گئی, آپ کو حاکم مانا, آپ سے فیصلہ کرایا, اس فیصلے کو قبول بھی کیا, اب مومن ہو گیا؟ نہیں. ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا, اپنے دل میں اس فیصلے کو سن کر کوئی تنگی, کوئی خلجان, کوئی شک, کوئی تردد, کوئی ریب, کوئی نفرت
محسوس نہ کرے, کوئی بغض محسوس نہ کرے, پھر مومن ہوگا. ہر شخص دیکھے وہ کہاں کھڑا ہے, کیا اس کا مشرب ہے اور کیا اس کا منہج ہے اور کیا اس کا ماحول ہے. تو من ابغض شیئا مما جاء به رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کسی بھی شے سے جو اللہ کے نبی لائے اس کے دل میں بغض ہو. ہم نے خیر پر کل بتایا تھا یہ پرسوں, یہ بغض والعیاذ باللہ یہ پیدا ہوتا ہے, یہ جو مسئلہ کی تعصب ہے یہ بغض پیدا کرتی. ہم اس کے چشم دید گواہ ہیں, کوئی حدیث پیش کرو, یہ حدیث ہے نبی علیہ السلام کی, آپ کا فلاں عمل اس حدیث کے خلاف ہے, واللہ ہم نے محسوس کیا کہ حدیث پر ماتھے پر بل پڑ جاتے ہیں. اس بات کو نہیں چھوڑیں گے, حدیث کا بغض اپنے دل میں بٹھائیں, کہاں کھڑے ہیں پھر. تو خاص طور پہ جو اصحاب مذاہب ہیں, مسئلہ کی تعصب اس نفرت اور کراہت کو اور بغض کو پیدا کرنے کا سبب ہے. بہت متنبع ہونے کی اور بہت ہی محتاط ہونے کی ضرورت. نبی علیہ السلام کی فیصلہ کن حدیث, لا یؤمن احدکم حتی یکون حواہ تبع لما جیت بہ, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کی تمام خواہشات, اس کا قلبی رجحان, قلبی میلان, ظاہر و باطن تابع نہ ہو جائے اس چیز کے جو میں لایا ہوں. فیصلہ کن بات. آپ کا فرمان ہے اعطیت جوامع الکلم, مجھے اللہ نے جوامع الکلم دیے. چھوٹا سا جملہ دو ٹوک ہوتا ہے, چھوٹے سے جملے میں بعض اوقات پورا جنت کا پروگرام ہوتا ہے. یہ جنت کا پروگرام ہے پورا. اس وقت تک تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک تمہاری ساری خواہشات, دل کے سارے طموح, اغراض, میلانات, رجحانات تابع نہ ہو جائیں اس چیز کے جو میں لایا ہوں. تو پھر یہ نفرت اور کراہت کے جذبات اور یہ بغض کے جذبات آپ کا مانتے ہو, قبول کرتے ہو, لیکن دل میں تنگی بھی, دل میں خلجان بھی, دل میں کچھ بغض بھی ہے, تو پھر یہ ماننا قابل قبول نہیں. ثم لا یجدو فی انفسہم حرج مما قضیت, جو آپ نے فیصلہ فرما دیا اس کو سن کر دل میں کوئی تنگی محسوس نہ, پھر ایمان کی سلامتی. اس کے لیے ایک بہت بڑی نعمت اللہ رب العزت کی, اللہ سے دعا کیا کریں اللہ وہ عطا فرما دے. ہم نے پروگرام کے آغاز میں ایک حدیث سنائی تھی کہ اللہ کے گھر میں جب کوئی درس کی مجلس ہوتی ہے, قرآن کا درس ہوتا ہے, تو چار نعمتیں حاصل ہوتی ہیں, فرشتوں کے پروں کا سایہ اور اللہ کی رحمت کا ڈھانپ لینا, اور تیسری چیز کیا ہے, سکینت کا نزول, اللہ کی طرف سے سکینت نادر ہوتی. اس قسم پروگراموں میں شریک ہوا کرو اس دعا کے ساتھ کہ یا اللہ ہمیں وہ سکینت عطا فرما دے. یہ سکینت اگر دل میں داخل ہو جائے تو خلاص, پھر بندہ پورا دل کے ساتھ, پورے دل کے ساتھ, جذبات کے ساتھ, خواہشات کے ساتھ, اس دین کے ساتھ مکمل مطمئن ہو جاتا ہے, ایک پورا لگاؤ قائم ہو جاتا ہے اگر سکینت حاصل ہو جائے. یہ سکینت آ جائے, لڑنا, جہاد کرنا, مال خرچ کرنا, روزے رکھنا, حج کرنا, زکاتیں دینا, ہر چیز آسان ہو جاتی اگر دل میں سکینت آ جائے. بات تھوڑی سی پھیل گئی, مجھے حدیث ہرقل ہے, ہرقل کے پاس اللہ کے نبی کا خط گیا, اسلم تسلم, سلطنت روما کے فرما روا, میری غلامی اختیار کر لے,
سلامتی پائے گا. وہ سناٹے میں آ گئی. اتنا جامع خط دو لفظوں میں اپنا پیغام دے دیا. اس کے دل میں ایک تشویش پیدا ہوئی, یہ کون ہے شخصیت, کس کا خط ہے, کیا اس کے حالات ہیں, اور کیا اس کا معاشرہ ہے, اور کیا اس کا ماضی اور مستقبل ہے. اس کی قوم کے لوگوں سے پوچھا جائے. اور اتفاق سے انہیں دنوں ابو سفیان جو مشرک تھا اپنی قوم کے ساتھیوں کے ساتھ تجارت کے لیے شام گیا, بلا لیا, ہرقل نے سامنے بٹھا لیا کہ اس نبی کے بارے میں میں تم سے سوال کروں گا, سچ سچ جواب دے. ان میں سے ایک سوال یہ تھا, هل يرتد احد منهم سخطة لدينه, کہ کیا اس نبی کے دین سے بیزار ہو کر, یہ بغض رکھ کر کوئی مرتد ہوا ہے, اس نبی کے دین سے بغض کی بنا پر, بیزاری کی بنا پر کوئی مرتد ہوا ہے. ابو سفیان مشرک کافر, سوال کرنے والا بھی کافر, جواب دینے والا بھی کافر, جواب سنیے, لا نہیں. اس نے کہا کہ ہم نے ان کو مارا بہت ہے, تکلیفیں بہت دی, گرم کوئلوں پر لٹایا ہے, بھاری سلے سینے پر رکھی ہے, کانٹوں پر گھسیٹا ہے, دو دو ٹکڑے کر دیے, سمیہ کی سیرت پڑی ہے, لیکن پھر بھی یہ لوگ دین سے باز نہیں آئے. ہرقل کا تبصرہ, بڑا زیرک انسان تھا, کذالک الایمان, صحیح بخاری کے الفاظ ہے, کذالک الایمان اذا خالت بشاشت القلوب, یہ تو پھر سچے ایمان کی دلیل ہے, سچے ایمان کی بشاشت, حلاوت اور سکینت اگر دل میں شامل ہو جائے, رچ بس جائے, پھر بندہ ایمان کو چھوڑنے پر آمادہ نہیں ہوگا. کوئی نفرت, کوئی بغض دل میں داخل ہو ہی نہیں سکتی. تو بڑا اہم مسئلہ, اس تعلق سے بڑی تشویش موجود ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی پوری اصلاح کی توفیق دے کہ اللہ تعالیٰ یہ بشاشت اور یہ سکینت دلوں میں اتار دے کہ دین جو ہے وہ شرع صدر کے ساتھ ہمارے لیے قابل قبول ہو, ایک ایک نقطہ پورے انشراح کے ساتھ, پوری محبت کے ساتھ قابل قبول ہو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کے قبول کی شرط یہ ہے کہ محبت کے ساتھ قبول کرو اور کوئی نفرت اور بغض نہ ہو. دیکھتے ہیں, قال المؤلف رحمه الله تعالى, السادس, من استهزأ بشيء من دين الرسول صلى الله عليه وسلم او ثواب الله او عقابه كفر. والدليل قوله تعالى, قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. السادس یعنی چھٹا ناقض, وہ کیا ہے, من استهزأ بشيء من دين الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, جو شخص مذاق اڑائے, استہزاء مذاق اڑانا, بشین کسی چیز کے ساتھ, من دین الرسول جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے کوئی بھی چیز ثابت ہو اور کوئی شخص اس کا مذاق اڑائے, اس کا استہزاء کرے, او ثواب اللہ یا کسی عمل پر اللہ کا ثواب اس کا مذاق اڑائے, او عقاب ہی یا کسی عمل پر اللہ کا عذاب اس کا مذاق اڑائے, کافرہ, وہ شخص کافر ہو جائے. امور شریعت میں سے کسی امر کا استہزاء یا مذاق یہ کفر. اللہ پاک کا فرمان ہے, ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون, یہ مجرم لوگ, یہ کافر ہنستے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں اہل ایمان کے, مذاق اڑاتے ہیں, ان کے عمل کو دیکھ کے مذاق اڑاتے ہیں, استہزاء کرتے ہیں, فقرے کستے ہیں, جملہ بازیاں کرتے ہیں. جیسے نبی علیہ السلام کے دور میں جب صدقے کی دعوت دی جاتی, یہودی کیا کہتے, ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء, اس کا معنی یہ اللہ فقیر ہے اور ہم مالدار, صدقے کا مذاق. اور صحابہ اس دعوت کو سن کر
صدقہ لے کر جاتے، کوئی زیادہ اور کوئی کم اپنی توفیق کے مطابق. اگر کوئی زیادہ لے کر جاتا تو کہتے دیکھو ریاکار جا رہا ہے، کوئی کم لے کر جاتا تو کہتا اس تھوڑے سے مال کی اللہ کو کیا ضرورت. فکر ہے کستے، آج بھی اس قماش کے لوگ ہیں، کوئی داڑھی کا مذاق اڑا رہا ہے، کسی کی شلوار اونچی ہو اس کا مذاق اڑا رہا ہے. جو امور دین ہیں، بعض لوگ تو نماز پر تنقید کرتے ہیں، کیا چیز ہے، کبھی اوپر کبھی نیچے، اور کبھی بیٹھنا کبھی کھڑا ہونا، کبھی جھک جانا، کبھی گھٹنے ہاتھ اور پیشانی زمین سے مس کر دینا، کیا چیز ہے، حج کیا چیز ہے، کبھی دوڑ رہے کبھی آہستہ چل رہے، کبھی دو چادریں لپیٹی ہوئی ہیں، کبھی سو رہے ہیں کبھی جاگ رہے ہیں، کبھی چکر لگا رہے ہیں کبھی دوڑ رہے ہیں، کیا چیز ہے. قربانی پر مذاق ہے، یہ پیسے کا ضیاع ہے. یہ استہزاء کی وہ صورتیں ہیں کہ جو لوگ بھی اس قسم کے جملے ادا کرتے ہیں وہ کافر ہو جاتے ہیں. ہر دور میں مجرمین کا شیوا رہا ہے. اللہ پاک فرمانے وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، آپ سے قبل بھی جو رسول گزرے ان سب کا مذاق اڑایا گیا، سب کے ساتھ استہزاء کیا گیا. یہ ٹھٹھا اور مخول، مذاق اڑانا، یہ علامت کفر. کوئی کلمہ گو شخص اگر مذاق اڑائے گا شرعی حقائق میں سے، کسی بھی حقیقت کا، کسی بھی مسئلے کا، تو وہ کافر ہو جائے گا. منافقین کا شیوا تھا، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اہل ایمان کو ملتے تو کہتے ہم مومن ہیں، اور کفار سے ملتے تو کہتے ہم تمہارے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ ہم مذاق کرتے ہیں. اس مذاق کا صلہ ان کو قیامت کے دن ملے گا. تمہارا مذاق اڑانا کفر بھی ہے اور نفاق بھی. جو شخص شرعی حقائق کا مذاق اڑائے گا یقیناً وہ کافر ہو جائے گا. اور شیخ الاسلام نے اس کی دلیل پیش کی، بددلیل قوله تعالی قل اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون، کہہ دیجئے کہ کیا اللہ کے ساتھ اور اس کی آیات کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ تم مذاق اڑاتے ہو، مذاق کرتے ہو. آگے کیا فرمائے، لا تعتذروا، اب کوئی عذر پیش نہ کرو، قد کفرتم بعد ایمانکم، مذاق اڑانے ہی سے تم کافر ہو چکے. قد کفرتم، یقیناً تم کافر ہو چکے، بعد ایمانکم، ایمان لانے کے بعد. اس آیت کریمہ کا ایک سبب نزول ہے، یہ کیوں اترے، جنگ تبوک کے موقع پر، جبکہ نبی علیہ السلام اور صحابہ جنگ تبوک میں مصروف تھے، کچھ لوگ نام کے مسلمان ہوں گے اپنے کمرے میں بیٹھے باتیں کر رہے ہیں اور مذاق اڑا رہے ہیں. چنانچہ ان کے مذاق کے کلمات بھی حدیث میں موجود ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مار عین مثلا قرائن ہاؤلاء ارغب بطونا ولا اکذب لسانا السنا ولا اجبن عند اللقاء. یہ جو نبی اور نبی کے صحابی ہیں، ان میں تین چیزیں، ایک تو بڑے پیٹوں والے، یعنی کھانے والے، بس کھانا ان کا اصل مدعا ہے، اصل مقصد ہے ان کا. اور دوسرا زبان کے جھوٹے، اور تیسرا جہاد کا وقت آئے تو بڑے بزدل. یہ باتیں کر رہے ہیں، ایک چھٹے کی کیفیت ہے اور مخول اور مذاق کی کیفیت ہے. اللہ ہر بات کو سننے والا اور تمام احوال سے آگاہ، اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر کو ان لوگوں کی باتوں سے آگاہ فرما دی. انہیں معلوم ہو گیا کہ ہماری باتیں رسول اللہ تک پہنچ چکی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اب وہ پریشان ہوئے، نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور آ کر کہا ہم تو مذاق کر رہے تھے، یہ باتیں حقیقتاً نہیں تھیں بلکہ مذاقاً تھیں. اللہ نے اس کا جواب دیا، اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون، مذاق اللہ کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی آیات کے ساتھ، رسول کے ساتھ،
رسول کے صحابہ کے ساتھ یہ کون سی امور مذاق؟ لا تعتذروا، اب عذر پیش نہ کرو، قد کفرتم، تم کافر ہو چکے بعد ایمانکم، ایمان کے باوجود تمہارا ایمان ختم ہو چکا، اس استہزاء کی بنا پر، اس مذاق کی بنا پر تم کافر ہو چکے. اس کا معنی یہ ہے کہ جو امور شریعت ہیں اللہ کے نبی نے جو بیان کیے، پیش فرمائے، ان کا مذاق اڑانا اور کسی بھی فریضے کا، کسی بھی شرعی امر کا استہزاء کرنا، یہ موجب کفر، یہ موجب کفر اور بڑی خطرناک چیز ہے، کیونکہ دینی حقائق کے مذاق اڑانے والے لوگ بہت موجود ہیں. علماء سے استہزاء، علماء ربانیین جو ہیں اللہ کا شاعر ہے، اللہ کے شاعر میں سے، اور اللہ کے شاعر کی تعظیم کا حکم، ان کی تکریم کا حکم. علماء جو ہیں یہ دین کے مبلغ ہیں، دین پہنچانے والے. علماء کے وجود کو بڑی اہمیت دی گئی ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا، لہذا علماء کو انبیاء کا وارث کہا گیا، بہت اونچا مقام. تو جو طبقہ انبیاء کا وارث ہے، اس طبقے کا استخفاف، استہزاء یا کسی بھی طریقے کا مذاق درحقیقت ان کی دعوت کو کمزور کرنے کے مترادف ہے. یہ سازش علماء کے خلاف نہیں بلکہ دین کے خلاف. ہر شخص کو چاہیے اپنے طرز عمل پر نظر ثانی کرے، اچھی طرح توجہ دے، تاکہ کوئی ایسا امر نہ ہو کہ کسی مذاق یا استہزاء کی بنا پر وہ اپنے ایمان کی دولت سے محروم ہو کر کفر کی وادی میں داخل ہو جائے. جی. قال المؤلف رحمه الله تعالى: السابع السحر، ومنه الصرف والعطف، فمن فعله أو رضي به كفر. والدليل قوله تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. أحسنت يا بلال، بارك الله فيك. بالدليل قوله تعالى السابع، السابع يعني ساتما ناقض، السحر جادو، السحر جادو، ومنه الصرف والعطف. اور جادو میں سے دو جادو شیخ نے ذکر کیے ہیں، ایک جادو صرف کہلاتا ہے اور دوسرا عطف کہلاتا ہے، یہ بھی کفر ہے. یعنی جادو صرف کی شکل میں ہو یا عطف کی شکل میں ہو، یہ بھی کفر ہے، مطلقاً جادو کفر ہے. مگر یہ دو صورتیں خاص طور پہ ذکر کی ہیں، یہ معاشرے میں مروج بھی ہیں، جادو بصورت صرف اور جادو بصورت عطف. صرف کیا ہے؟ صرف کو معنی پھیرنا، پھیرنے سے مراد دلوں کو پھیرنا، تفریق پیدا کرنا، جدائی پیدا کرنا، رنجش پیدا کرنا، میاں بیوی کے درمیان، بھائی بھائی کے درمیان، باپ بیٹے کے درمیان، دوستوں کے درمیان، یہ سب صرف کا عمل کہلاتا ہے. یہ صرف ہے، یعنی پھیرنا، تفریق پیدا کرنا، جدائی ڈالنا، رنجشیں پیدا کرنا، یہ عمل بڑی ایک بڑی مقدار میں ہو رہا ہے، کثرت سے ہو رہا ہے، والعیاذ باللہ تقریباً ہر تیسرا چوتھا گھر اس فتنے کا شاکی ہے. تو چونکہ یہ عمل کثرت سے رائج ہے، اس لیے شیخ نے یہ ذکر فرما دیا کہ صرف کا عمل جو ہے یہ بھی جادو کی بدترین شکل ہے، اور اگر کوئی شخص یہ عمل کرتا ہے وہ کافر. اور لوگ کرواتے ہیں، کروانے والے بھی کافر. جادو اتنا بڑا کفر ہے کہ کرنے والا بھی کافر اور کروانے والا بھی کافر. جادو سیکھنا یہ بھی کفر، سکھانا یہ بھی کفر. اور پانچویں بات سن لو،
جادو اگر ہو جائے تو جادو کو تڑوانا جادو کے ذریعے وہ بھی کفر ہے. اس کے لیے آیات بینات موجود ہیں, اللہ رب العزت کے اسماء حسنہ اسماء مبارکہ اور قرآن کی بہت سی صورتیں اور آیتیں معوذتیں. اللہ کے حبیب پر جادو ہوا اور یہ دو صورتیں اس موقع پر نازل ہوئیں, سورہ فلق اور سورہ ناس. آپ نے وہ صورتیں پڑھی, جس دھاگے سے جادو کیا گیا یا بالوں میں گرہ لگا کر ان کی تعداد 11 تھی, اور یہ دونوں صورتیں ان کی تعداد بھی 11 آیتیں ہیں. ہر آیت پر اللہ تعالیٰ نے ایک گرہ کو کھول دیا اور آپ نے دو صورتوں کی قرآن مکمل کی اور جادو ختم ہو گیا اللہ کی توفیق سے. یہ صرف عطف کیا ہے؟ عطف محبت پیدا کرنے کا عمل. خدا میں کہتے ہیں نا محبوب آپ کے قدموں میں, محبوب آپ کے قدموں میں, یہ عطف ہے محبت پیدا کرنا. اور اس عطف کے عمل کے ذریعے بڑے بھیانک جرائم ہو رہے ہیں اور یہ قوم تباہی ضلالت کے دھانے پر کھڑی. جادو کفر اپنی تمام صورتوں کے ساتھ. فمن فعلہ, جس نے جادو کیا, اور راضی بھی, یا جادو پر راضی ہوا. کئی لوگ کرواتے ہیں, باقاعدہ جاتے ہیں ایسے لوگوں کے پاس کہ فلاں ہمیں تکلیف ہے, اس کا حل جادو کے ذریعے کر دیجئے. اس پر راضی ہوتے ہیں, جو جادو کرے یا اس پر راضی ہو کافرہ وہ کافر. اور اس کی دلیل اللہ تعالیٰ کا فرمان, فما یعلمان من احد حتى یقولا انما نحن فتنة فلا تکفر. سورہ بقرہ کی یہ طویل آیت ہے جس میں اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کا امتحان لیا. دراصل سلیمان علیہ السلام کا دور تھا, ان کی دعا تھی کہ حبلی ملکن لا ينبغي لأحد, کہ یا اللہ مجھے ایسی بادشاہت دے کہ ایسی بادشاہت تو نے کسی کو نہ دی ہو. تو اللہ نے بادشاہت دی اس طرح کہ انسانوں پر, جنوں پر, درندوں, پرندوں, چرندوں پر ان کی حکومت تھی, مانا جنوں پر بھی حکومت تھی. اب جادوگر جو عمل کرتے ہیں وہ جنوں کے ذریعے کرتے ہیں, خبیث جن ہوتے ہیں شیاطین, ان کے ذریعے وہ سارے عمل کرواتے ہیں. اب سلیمان علیہ السلام کی حکومت جنوں پر تھی, وہ ان کے نبی تھے اور ان کے بادشاہ تھے, یا سحر کا کوئی تعلق نہیں. اگر جن کام کرتے تھے, خدمت کرتے تھے, آپ سے ملتے تھے, تو بوجہ نبی ہونے کے, نہ کہ وجہ کسی کو جادو کا عمل. لیکن سلیمان علیہ السلام کے انتقال کے بعد جو بنی اسرائیل تھے انہوں نے یہ بات عام کر دی کہ سلیمان علیہ السلام نعوذ باللہ جادو کرتے تھے. اللہ رب العزت نے اس پر یہ آیت نازل فرمائی اور آگاہ کیا کہ جادو تو کفر ہے. ایک نبی کے لائق ہی نہیں کہ وہ جادو کرے, ایک نبی کے لائق ہی نہیں, کفر ہے, یہ ایک بہتان ہے. اور اللہ رب العزت نے روکا اس عمل سے کہ جادو سے بات آ جاؤ. اب ان کا کہنا ہم بات آ گئے, اللہ رب العزت نے بطور آزمائش کے دو فرشتوں کو بھیجا جو بظاہر جادو کی تعلیم دے رہے ہیں, حقیقتاً نہیں, لوگوں کے امتحان کے لیے. اور جو تعلیم لینے آتا اس کو وہ کہتے, وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر. جو آتا اسے وہ کہتے کہ ہم آزمائش ہیں, امتحان ہیں, تم جادو سیکھ کر فلا تکفر, کفر نہ کرو. اس کا معنی کیا ہوا؟ جادو سیکھنا کفر ہے, جادو کرنا کفر ہے, جادو کرانا کفر. جو بھی کسی مہم میں جادو کا سہارا لیتا ہے اس نے کفر کا ارتکاب کیا. اس آیت کریمہ میں کئی موقع پر نشاندہی ہے کفر کی. ما کفر سلیمان, اللہ فرما رہا ہے سلیمان کفر نہیں کرتے تھے, جادو نہیں کرتے تھے, ولیکن الشیاطین کفروا, شیطانوں نے کفر اختیار کیا, مانا شیطانوں نے جادو کیا. یہاں بھی جادو کو کفر کہا گیا.
وَلَقَدْ عَلَمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. انہیں یہ بات معلوم تھی کہ جو انہوں نے چیز سیکھی حاصل کی جادو اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں. یہ بھی کفر کی طرف اشارہ ہے. جو آخرت میں بالکل خالی ہوگا کلاش ہوگا نیکیوں سے وہ کافر ہے. اور چوتھی چیز مطلب انہم آمنوا واتقوا لمثوبۃ من عند اللہ خیر. اگر وہ ایمان لائیں ایمان لیں اور ایمان پر قائم رہیں. اس کا معنی جادو کرنے والا ایمان پر قائم نہیں ہے. مطلب انہم آمنوا یہ آمنوا کی جو تقیید ہے اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے کہ جادو کرنے والا ایمان پر نہیں ہے. کاش ایمان پر ہوتے مانا جادو نہ کرتے. جادو نہ کرنا ایمان ہے اور جادو کرنا ایمان کے منافی. تو ایک ہی آیت کریمہ میں پانچ چھ مقامات پر اشارہ ہے بلکہ صراحت ہے کہ جادو کفر. لہذا کوئی شخص بھی جادو سے کسی نوع کا تعلق قائم کرے گا وہ کافر قرار پائے گا. جی. قال المؤلف رحمه الله تعالى الثامن مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين والدليل قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. سبحان الله. الثامن یہ آٹھواں جو ناقد ہے وہ ہے مظاہرۃ المشرکین, مشرکین کو مضبوط کرنا. مظاہرہ سے مراد مدد کرنا, مضبوط کرنا. ہمارے ہاں مظاہرہ کا لفظ جلسے جلوسوں پر استعمال ہوتا ہے, فلاں کے خلاف مظاہرہ جلوس نکالنا. لیکن مظاہرہ کا اصل جو عربی لغت میں جو معنی ہے وہ ہے ایک دوسرے کو مضبوط کرنا, ایک دوسرے کی مدد کرنا. تو مشرکین کی مدد کرنا, مشرکین کو مضبوط کرنا, بمعاونتہم ان کے ساتھ تعاون کرنا, عن المسلمین مسلمانوں کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف مشرکین کی مدد کرنا, ان کے ساتھ تعاون کرنا, یہ بھی کفر. دلیل اللہ تعالیٰ کا فرمان یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم ان اللہ لا يهدي القوم الظالمين. اے ایمان والو یہودیوں کو اور نصارہ عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بناؤ. دیکھیں دوست بنانا ایک طرح کی مضبوطی ہے. جب دوست بن گئے ملنا جلنا شروع ہوگا تعداد بڑی نظر آئے گی, ایک طرح کی مضبوطی ہے. یہ دوستی میں پھر بڑے بڑے کام ہو جاتے ہیں اور کرنے پڑ جاتے ہیں. تو مطلقاً دوستی سے روکا ہے جو کہ ایک معاونت کی شکل ہے. اللہ پاک فرما رہا ہے کہ بعضهم اولیاء بعض, وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں, تمہارے دوست نہیں ہیں. ومن يتولوا منكم فإنه منهم, یہ استدلال ہے. تم میں سے جو شخص کسی یہودی سے یا عیسائی سے دوستی کرے گا وہ انہی میں سے ہوگا. یہ کفر, انہی میں سے ہوگا. وہ یہودی بن جائے گا یا عیسائی بن جائے گا, مسلمان نہیں رہے گا. یہ شیخ کا استدلال. دوستی مضبوطی پیدا کرتی ہے, تعداد بڑھاتی ہے, اور دوستی میں تعاون کی راہیں نکلتی ہیں, مدد کی راہیں نکلتی ہیں. تو کوئی بھی معاونت کی شکل ہو یہود و نصارہ کی یا کفار کی اور خاص طور پہ مسلمانوں کے خلاف. مثلا ایسا شخص ہو جو ان کے ہاں کام کرے اور ان کو اسلحہ بنا کر دے. ایک کافر اسلحہ کس کے خلاف استعمال کرے گا؟ اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف. کسی ایسے امر میں ان کی تقویت کا باعث بنے کہ وہ معاملہ مسلمانوں کے خلاف استعمال ہو, یہ سارا موجب کفر. ہم نے سنا ہے کہ ہندوستان کا جو سائنسدان ہے وہ مسلمان ہے. وہ ایٹم بم کس کو بنا کر دیا اور کس کے خلاف بنا کر دیا؟
یہ معاونت یہ کفر, ایسا بندہ کافر ہو جاتا ہے. مشرکین کفار کسی دوستی کے مستحق نہیں, یہ اس قابل ہے کہ زندہ ہو تو بھی اور مردہ ہو تو بھی ان سے نفرت کی جائے ہر لحاظ سے. مانا اگر مر جائے ان کے جنازے میں شریک ہو نہیں. ہمارے ہاں رواج ہوتے ہیں چلے رسمن چلے جائیں, لیکن نہیں. ہاں اگر کوئی ایسا شخص نہ ملے جو اس کو دفن کر سکے تو گڑا کھود کر اس کو دبا دو, اس کا باہر رہنا یہ تعفن پیدا کرے گا, غلاظت کا باعث ہوگا. دفن نہیں کرنا, گڑا کھود کر دبانا ہے اس کو. یہ لوگ تحقیر کے مستحق. اللہ کے نبی کا فرمان ہے لا تبدؤوا بالسلام, ان کو سلام نہ کرو. وَإِذَا لَقِيتُمْ فِي الطَّرِيقِ فَاسْتَرُّوهُمْ إِلَى أَضْيَقِهِمْ, راستے میں ملے تو سینے کو چوڑا کر لو, ایک پہلوانی کا انداز اختیار کر کے اپنی طاقت کا بھرم جھاڑو ان پر اور کوشش کرو ان کو راستہ تنگ ملے, بازو پھیلا لو ان کو تنگ راستہ دو. نہ یہ کسی تعریف کے مستحق ہے نہ مداہنت کے, زندہ ہو مردہ ہو ہر حال. اللہ کے نبی نے تھوڑے بہت تعلق رکھے وہ معاہدوں کی صورت میں, یا کوئی بیمار ہے اس کی بیمار پرسی آپ نے کی, اس میں نیت کیا تھی اس کا دل نرم ہو اور یہ اسلام قبول کرے. بلکہ مشرکین مریض کے پاس اگر آپ گئے بھی ہیں بیمار پرسی کے لیے تو دعوت ضرور دیے. آپ کے چچا ابو طالب بستر مرگ پر پڑے, آپ کو اطلاع ملی, آپ آ گئے, دعوت دی, یا عم قل لا الہ الا اللہ, چچا کلمہ پڑھ لیجیے. نہیں پڑھا. جس کمرے میں لیٹے ہوئے تھے وہ کمرہ صناعید قریش سے بھرا ہوا تھا, کسی نے نبی علیہ السلام کو راستہ نہیں دیا. چوکٹ پر کھڑے ہو کر آپ نے دعوت دی, نہیں کلمہ نہیں پڑھا. حتیٰ کہ راستہ بنا کر آپ قریب چلے گئے, چچا کان میں پڑھ دو, اس کو حجت بنا کر تمہیں قیامت کے دن بخشوانے کی کوشش کروں گا. نہیں پڑھا, لیکن دعوت دی آپ نے. یہودی کا بیٹا کبھی کبھی آپ کی خدمت کرتا تھا, چند دن دکھائی نہ دیا, آپ اس کے گھر چلے گئے. باپ نے دروازہ کھولا, فرمایا کہ میں تیرے بیٹے کی بیمار پرسی کرنے آیا. اندر چلے گئے اور دیکھا کہ اس کی سانسیں اکھڑ رہی ہیں. فرمایا کہ بیٹا کلمہ پڑھ دو. بیٹا اپنے باپ کو دیکھ رہا ہے, باپ نے کہا اتھے ابو القاسم, ابو القاسم کی بات مان لو. بچے نے پڑھا لا الہ الا اللہ اور اس کی روح قبض ہو گئی. اللہ کے نبی باہر تشریف لے آئے, الحمدللہ الذی انجاہ بی من النار, یا اللہ تیرا شکر ہے, تعریف کا تو مستحق ہے کہ تو نے میری دعوت کے ذریعے اسے جہنم سے بچا لیا. تو اگر آپ عیادت کی بھی تو دعوت سے خالی نہیں, تو یہ علائق ہونے چاہیے. تو یہاں جو شیخ فرما رہے ہیں کہ مشرکین کے لیے ایسا کوئی کام کرنا جو ان کی مضبوطی کا باعث ہو, ان کے استحکام کا باعث ہو, اور وہ مضبوطی ان کی استعمال ہو مسلمانوں کے خلاف, یہ چیز بھی موجب کفر ہے اور قرآن کی دلیل سامنے موجود ہے. جی. قال المؤلف رحمه الله تعالى التاسع, من اعتقد ان بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى عليه السلام فهو كافر. جی, یہ نوا جو ناقل ہے وہ یہ ہے, من اعتقد, جو یہ عقیدہ رکھے, ان بعض الناس يسع الخروج عن شريعة محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ بعض لوگوں کے لیے, کسی بندے کے لیے گنجائش ہے نبی علیہ السلام کی شریعت سے نکل جانے کی, اللہ کے نبی کے دین سے نکل جانے کی کچھ لوگوں کو گنجائش حاصل ہے. کما واسل خضر الخروج عن شریعت موسیٰ علیہ السلام, جیسے موسیٰ علیہ السلام کے دور میں خضر کو گنجائش تھی ان کی شریعت سے نکل جانے کی. اگر کسی شخص کا یہ عقیدہ ہو فہو کافر, وہ بھی کافر. کیا یہ عقیدہ ہو کہ اللہ کے نبی کا جو دین ہے, جو آپ کی شریعت ہے,
اس سے نکلنا خروج اختیار کرنا ممکن ہے, جائز ہے بعض لوگوں کے لیے یا میرے لیے. اور اس کی دلیل کیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں خضر علیہ السلام آپ کی شریعت سے باہر تھے, موسیٰ علیہ السلام کی شریعت ان پر لاگو نہیں ہوتی تھی, اس سے الگ تھے, باہر تھے. تو جیسے ان کے لیے خروج ممکن تھا اور جائز تھا اور باہر نکلنا جائز تھا, ویسے اللہ کے نبی کی شریعت سے آج بھی خروج ممکن ہے اور جائز. اگر کسی کی یہ سوچ ہے تو وہ کافر. کیوں؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور آپ کی بعثت قیامت تک کے لیے. بما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا, اے میرے حبیب ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام لوگوں کے لیے, تمام لوگوں کے لیے, کوئی استثناء نہیں. اس آیت میں عموم ہے کہ آپ تمام لوگوں کے رسول. قل, آپ کہہ دیجئے, انی رسول اللہ الیکم جمیعا, کہ میں اللہ کے رسول ہوں تم سب کی طرف, کوئی استثناء نہیں, کسی ایک فرد کا بھی استثناء نہیں. اب اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اللہ کے نبی کی شریعت سے خروج ممکن ہے, جائز ہے, فلاں کے لیے فلاں کے لیے, یہ عقیدہ کفر, یہ عقیدہ کفر. نبی علیہ السلام کی شریعت جس طرح انسانوں کے لیے تھی, جنوں کے لیے بھی تھی. تو آپ کی شریعت اور آپ کے بعثت میں عموم ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ کان النبی یبعث الی قومی خاصا وبعث الی الناس عاما, کہ میری بعثت دنیا کے تمام انسانوں کی طرف ہے قیامت تک کے لیے. تو اس میں کسی فرد کا استثناء نہیں اور کسی شخص کو استثناء حاصل نہیں ہے. لہذا اگر کوئی دعویٰ کرے کہ میرے لیے یا فلاں کے لیے اللہ کے نبی کی شریعت سے خروج جائز ہے, ممکن ہے, اس میں گنجائش ہے, یہ عقیدہ کفر. سوال یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے خضر کو خروج کیوں حاصل تھا, وہ باہر کیوں تھے؟ اس کا جواب بڑا آسان کہ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت تمام لوگوں کے لیے نہیں تھی, بنی اسرائیل کے لیے تھی. ان کی بعثت کا اطلاق بنی اسرائیل پر تھا, خضر پر تھا ہی نہیں. ان کا علاقہ الگ, ان کا مقام الگ, ان پر ان کی بعثت کا اطلاق تھا ہی نہیں. تو شریعت سے باہر نکلنا یہ استدلال درست ہی نہیں, استدلال ہی باطل. اللہ کے نبی کی شریعت کیا ہے؟ عموم. چنانچہ آپ کی یہ حدیث کہ کان النبی یبعث الی قومی خاصا, مجھ سے قبل جو نبی تھے وہ بھیجے جاتے تھے اپنی خاص قوم کی طرف, جیسے موسیٰ علیہ السلام, وہ بعث تو اذا الناس عام, اور میری بعثت تمام لوگوں کی طرف ہے. تو اللہ کے نبی کی بعثت اور آپ کی نبوت سے, آپ کی اطاعت سے کسی ایک بندے کو بھی خروج یا استثناء حاصل نہیں. موسیٰ علیہ السلام اپنے خاص بنی اسرائیل کے نبی تھے اور خضر پر ان کی نبوت کا اور بعثت کا اطلاق نہیں ہوتا تھا. جی. قال المؤلف رحمه الله تعالى العاشر الاعراض عن دين الله لا يتعلمه ولا يعمل به, والدليل قوله تعالى ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. العاشر, دسواں ناقد, یہ انشاءاللہ آخری ہے, اور وہ الاعراض, اعراض کرنا, منہ پھیر لینا, عن دین اللہ تعالی, اللہ تعالیٰ کے دین سے. کس طرح؟ لا يتعلمه, نہ تو اس کو سیکھتا ہے, ولا يعمل به, اور نہ اس پر عمل کرتا ہے. اعراض, اعراض کے دو معنی, ایک ہے ایک چیز سے پھر جانا, اور دوسرا اس میں رغبت کا نہ ہونا, عدم الرغبہ, انصراف اور عدم الرغبہ. ایک چیز سے پھر جانا, اپنے آپ کو پھیر لینا, ہٹا لینا, اور قلبی دلی رغبت بھی نہ ہو, یہ دو چیزیں اعراض ہیں. چنانچہ ایک شخص اگر باوجود کہ وہ مسلمان معاشرے میں رہتا ہے, مسلم گھرانے میں ہے, لیکن
دین کی طرف سے اس کا اعراض, کوئی رغبت ہی نہیں, پوری طرح اعراض کیے ہوئے, نہ دین سیکھنے کا خیال ہے نہ عمل کا خیال ہے, کوئی تعلق ہی نہیں دین سے, تو ایسا انسان بھی کافر. بدلیل قوله تعالى فمن اظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم اعرض عنها انا من المجرمين منتقمون, کہ اس شخص سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جسے اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے ساتھ نصیحت کی جائے اور وہ اعراض کر لے. من اللہ تعالیٰ کی آیات سے اور دین سے اعراض برتنے والا, بے رغبتی اختیار کرنے والا سب سے بڑا ظالم ہے. ان شرک کو ظلم عظیم کہا گیا, ان شرک لظلم عظیم, اس شخص کو اظلم کہا گیا, یعنی سب سے بڑا ظالم. فرق ہے, ظلم عظیم بڑا ظلم, اور اظلم سب سے بڑا ظالم اور سب سے بڑا ظلم. انا من المجرمین منتقمون, یہ مجرم ہے, ایسے مجرموں سے ہم انتقام لیں گے, ضرور ان کو سزا دیں گے, بچ نہیں سکیں گے. یہ کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ جو مسلم گھرانے میں ہیں, مسلم معاشرے میں, مگر اس قدر بے حس کہ دین سے کوئی تعلق ہی نہیں, سراسر اعراض, نہ کوئی رغبت ہے, نہ کوئی خواہش ہے, نہ کوئی تعلق ہے دین کا شوق ہے, نہ کوئی عمل کی خواہش ہے, بالکل بے تعلق ہی. اس معاشرے کے لوگ بھی آج موجود ہیں ہمارے معاشرے میں, پوری ایک ان کی اعراض کی روش پوری طرح قائم ہے, بے رغبتی پوری طرح قائم ہے, اللہ کے دین سے اعراض کرنا کفار کا عمل ہے. اور اگر میں اللہ کے دین سے اعراض کروں گا تو کفار کے ساتھ یہ مشابہت ہے, اس کفر کے حکم میں شریک اور داخل ہو جاؤں گا. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے والذین کفروا عما انذروا معرضون, کہ جو لوگ کافر ہیں وہ اعراض کرتے ہیں اس چیز سے جس سے ان کو ڈرایا جاتا ہے, یعنی کتاب و سنت سے, اللہ تعالیٰ کی وحی سے وہ اعراض کرتے ہیں, یہ کافروں کا شیوا ہے. تو جو مسلمان گھرانے میں ہو اور اللہ کے دین سے اعراض کرے, اس میں تشبہ پیدا ہو گیا کافروں کا کہ وہ بھی اعراض کرتے ہیں اور تم بھی اعراض کر رہے. تو یہ اعراض جو ہے یہ تکذیب کا باعث بنتی, یہ تکذیب کا موجب بنتی, تو ایسے شخص کو یقیناً کافر قرار دیا جائے گا. تو دو چیزیں, ایک دین نہ سیکھنا, دوسرا عمل نہ کرنا, ترک تعلم اور ترک عمل. ترک تعلم علامت نصارہ کی, عیسائیوں کی, اور ترک عمل علامت یہودیوں کی. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, یہودی ان کے پاس علم تھا مگر عمل نہیں تھا, اور عیسائی عمل کے خواہش مند تھے مگر بغیر علم کے, بغیر دلیل کے. تو ایسے لوگ جو اعراض کریں, منع ترک تعلم اور ترک عمل دونوں چیزوں پر قائم ہو, یقیناً وہ کافر ہیں. اگر ان کو پوری زندگی دین کا خیال ہی نہیں, نہ سیکھنے کا نہ پڑھنے کا. دین سیکھنا اس کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے دین کے فرائض جو ضرورت ہے, مثلا اسلام کی پانچ بنیادیں ہر ایک کو معلوم ہونی چاہیے, یہ ضروریات ہے دین. اور ایک ہے دین سیکھنا گہرائی کے ساتھ, گہرائی کے ساتھ, تمام فروعات کے ساتھ, تمام احکام کے ساتھ, اور تمام جو ہیں متعلقات کے ساتھ, جو کہ علماء کا کام. لیکن تمام مسلمانوں کا کم از کم پہلی اسٹیج پر یہ ایک فرض عین ہے کہ دین کے وہ امور ضرور سیکھیں جن کا تعلق دین کی بنیادوں سے ہے اور واجبات سے ہے. شہادتیں, نماز, روزہ, زکوٰۃ, یہ اسلام کی بنیادیں. کوئی چیز آپ نے چھوڑ دی, عمارت کو ڈھا دیا آپ نے, یہ تو فرض ہے. اس حد تک تعلق فرض ہے, جو فرض عین کہلاتا ہے, اور باقی تفصیلات اور فروع یہ علماء کا کام ہے, یہ فرض کفایہ ہے. علماء کو سیکھنا ضروری ہے تاکہ امت کی رہنمائی کر سکے. تو ایک شخص اگر یکسر اعراض پر قائم ہے, نہ دین کو سیکھا نہ دین پر عمل کیا, اور پوری زندگی اسی اعراض پر گزار دی, تو ایسا بندہ کفر پر مرے گا, والعیاذ باللہ تعالی. جی, قال المؤلف رحمه الله تعالى ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهازل والجاد والخائف
إلا المكره، وكلها من أعظم ما يكون خطرا ومن أكثر ما يكون وقوعا، فينبغي للمسلم أن يحذرها ويخاف منها على نفسه. نعوذ بالله من موجبات غضبه وأليم عقابه، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهاذل والجاد والخائف، جو 10 نواقض ہم نے ذکر کی ہیں، کوئی فرق نہیں، ولا فرق، کوئی فرق نہیں فی جمیع هذه النواقض، ان تمام نواقض میں، بین الحاضل، اس شخص کے درمیان جو مذاقن ایسا عمل کر رہے، والجاد یا حقیقت سنجیدگی سے، والخائف یا ڈر کر خوف سے، یعنی جو 10 نواقض ہیں کوئی شخص ان میں سے کوئی ایک اپنا لیتا ہے مذاقن یا حقیقت یا خوف میں، تینوں میں فرق نہیں ہے، تینوں کے کفر کا حکم ہے، الا المکرہ، سوائے اس شخص کے جو مجبور کیا جائے، جیسے ہم نے عمار بن یاسر کا قصہ آپ کو سنایا کہ ان کو کفار نے اتنا تنگ کیا، اتنا مارا، اتنی سزا دی، مجبور کر دیا آپ کو نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخی کرنے پر. گستاخی یقیناً کفر ہے، وہ کر بیٹھے، لیکن مکرہ ہیں، مجبور تھے، ان کا دل پوری طرح ایمان پر قائم تھا، اللہ نے گواہی دی. تو مکرہ مجبور انسان وہ اس سے مستثنی ہو سکتا ہے، باقی ان امور کو اختیار کرنے والا سنجیدگی سے کرے، حقیقتاً کرے، مذاقن کرے یا خوف میں کرے، اس پر کفر کا اطلاق ہی ہوگا. وکلھا من اعظم ما یکون خطرا ومن اکثر ما یکون وقوعا، یہ سارے نواقض خطرے کے اعتبار سے کتنے بڑے ہیں، لیکن وقوع کے اعتبار سے بھی کتنے زیادہ ہیں. خطرناک بہت ہیں، مگر بہت زیادہ قائم بھی ہیں، بہت زیادہ یہ امور اپنائے بھی جا رہے ہیں، تو خطرہ بھی بہت بڑا ہے، اور یہ امور وقوع کے اعتبار سے بھی بہت زیادہ ہیں، ہر چپے چپے پر یہ چیزیں موجود ہیں اور لوگ ان کو اپنا رہے ہیں. فینبغی للمسلم ان یحذرھا، ہر مسلمان کے لائق ہے کہ ان سے ڈرے. ویخاف منھا علی نفسہ، اپنے دل پر ان کا خوف محسوس کرے، ہمیشہ اپنی نگاہ میں رکھے، توجہ میں رکھے، تاکہ بچاؤ ممکن ہو، غافل نہ ہو. نعوذ باللہ من موجبات غضبہ، اللہ کی پناہ ہر اس چیز سے جو اللہ کے غضب کو واجب کر دے، اللہ کا غصہ ہم پر اترے، ہر ایسی چیز سے اللہ کی پناہ کے طالب ہے. وہ علیم عقابہ، اور اللہ کی پناہ کے طالب ہے اس کے دردناک عذاب سے. وصلی اللہ علی خیر خلقہ، اور درود و سلام ہو اس شخصیت پر جو ساری مخلوقات میں سب سے بہتر ہے، سب سے بہترین ہے. وہ کون ہے؟ محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وہ آل ہی، اور آپ کی آل پر. وصحبہ ہی، اور آپ کے صحابہ پر. وسلم، اور سلامتیاں اللہ پاک اتارے آپ پر، آپ کی آل پر، اور آپ کے اصحاب پر. بارک اللہ فیکم ونفع اللہ بکم وفتح اللہ علیکم. اللہ پاک علم نافع عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرما دے. یہ سوال ہے کہ ہمارے معاشرے میں کچھ لوگوں کا یہ نظریہ ہے صوفیوں کے بارے میں کہ صوفیوں پر اسلامی احکام لاگو نہیں ہوتے. وہ جو ہم نے پڑھا ابھی ایک ناقص، کہ کوئی شخص اگر کہے کہ ایک بندہ بھی اللہ کے نبی کی شریعت سے مستثنا ہے تو وہ کافر. تو ان لوگوں کے بارے میں عقیدہ رکھنا کہ ان پر اسلامی احکام لاگو نہیں ہوتے، وہ نماز سے، روزے سے مستثنا ہے، ان پر حدود بھی نافذ نہیں ہوتی، تو یقیناً صوفیہ کے بارے میں عقیدہ کفر. کوئی بندہ ایک وقت کے لیے بھی شریعت سے مستثنا نہیں. فاعبد ربک حتی یاتیک الیقین، یعنی کائنات میں سب سے بڑی شخصیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور اللہ کا حکم ہے کہ آپ نے اللہ کی عبادت کرنی ہے موت تک، آخر لمحے تک، اور آپ نے عبادت کی، یعنی قدموں میں جان نہیں ہے اور دو بندوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر گسڑ گسڑ کر مسجد میں جا رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے. تو یہ کون لوگ ہیں جو مستثنا ہیں، کہ یہ ایسے اسٹیج پر پہنچ چکے ہیں ان کو نمازوں کی، روزوں کی اب ضرورت ہی نہیں. حقیقت یہ ہے کہ یہ ساری باتیں کفر کی باتیں ہیں، ایسے صوفیاء بھی کفر کے مرتکب ہیں اور ان کے بارے میں عقیدہ رکھنے والے بھی کفر کے مرتکب ہیں. جو لوگ دوسری باتیں، شادی کو برا جانتے ہیں،
یعنی کوئی بھی شرعی مسئلہ ہو, یعنی اس کا اگر دل میں بغض ہے, اس کو برا محسوس کرتے ہیں, تو یقیناً یہ کفر کا باعث ہوگا. یعنی بعض لوگ جیسے ہم نے لکھا, یعنی شادی کو برا سمجھتے ہیں, تو یقیناً اگر انہیں معلوم ہے کہ شادی اللہ کے نبی کی سنت ہے, حقائق دین میں سے ہے, پھر اس کا بغض, یقیناً یہ بغض موجب کفر ہوگا. کچھ لوگ اہل حدیث ہیں مگر ان کی دعوت میں عقیدے کی دعوت نہیں ہوتی, عقیدے کی دعوت کے بغیر دعوت نامکمل ہے. یہ خالی فضائل بیان کرنا, خالی نماز کا ذکر کرنا, روزے کا ذکر کرنا, اور عقیدے کی اساس سے خالی ہو, ایسی نماز کا, فضائل کا کوئی فائدہ نہیں ہے. عمل کا فائدہ کب ہوگا؟ جب ایک انسان کا عقیدہ درست ہو اور توحید اس کی راسخ ہو. یہ کیا سوال ہے جی؟ بارک اللہ فیک. مسجد میں فوت ہونے کے بعد جو تعبیت کے لیے لوگ آتے ہیں 3 دن, کیا وجہ تھی یہ؟ ایسا سوال. یہ کسی کے فوت ہونے پر 3 دن کے لیے بیٹھنا اور تعزیت کے لیے لوگوں کا آنا درست ہے؟ یعنی جہاں تک تعزیت کی بات ہے, تعزیت کی جا سکتی جب بھی کریں, لیکن 3 دن بیٹھنا یہ ثابت نہیں ہے نبی علیہ السلام کے عمل سے اور احادیث سے. ایک حدیث کو ہم نے غلط سمجھا ہے اور اس کا غلط جو ہے وہ جو نتیجہ نکالا ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان یہ ہے کہ لا یحل لامرأة تؤمن باللہ والیوم الآخر, کہ ایک عورت اس کے لیے حلال نہیں ہے اگر وہ اللہ کو مانتی ہے اور قیامت کو مانتی ہے کہ وہ کسی میت پر 3 دن زیادہ سوگ کرے. 3 دن زیادہ کسی میت پر سوگ کرے ایک عورت کے لیے حلال نہیں. تو یہ 3 دن کا سوگ عورت کے لیے, مردوں کا یہ ذکر کہاں پہ؟ تو یہاں مطلقاً بیٹھتے ہیں 3 دن مستقل, تو یہ ثابت نہیں ہے. باقی کوئی تعزیت کے لیے آتا ہے, آج آئے, کل آئے, پرسوں آئے, اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے, لیکن بیٹھنا بطور خاص 3 دن رسم بن چکی ہے, لیکن شریعت سے اس کا ثبوت نہیں. ایک خاتون جس کا دل نرم ہوتا ہے اس کے لیے کچھ استثناءات ہیں. شوہر فوت ہو تو 4 ماہ 10 دن کی عدت ہے, وہ سوگ میں گزارے گی. باپ یا کوئی بھائی بھتیجا فوت ہو اس کے لیے وہ 3 دن سوگ کر سکتی, لیکن مردوں کے لیے سوگ نہیں ہے. ہاں اگر دل میں غم ہے اس پر کسی کو کنٹرول نہیں ہے, لیکن ویسے مستقل بیٹھنا اس کی شرع گنجائش نہیں. واللہ تعالیٰ اعلم.